अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़फ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको तफ्तीशी निकात बताते हैं और तफ्तीशी अफसरान की कैपेसिटी बिल्डिंग के हवाले से बात करते हैं। आज का प्रोग्राम हमारा दिलचस्प होने वाला है और हम ज़िमनियात के मुतल्लिक़ बात कर रहे हैं। ज़िमनियात कैसे लिखी जाती हैं, उनका सीक्वेंशियल तरतीब क्या होती है और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ मंशियात के मुकदमात में किस तरीके से बेहतर ज़िमनियात लिख सकते हैं और किस तरीके से ऐसी ज़िमनी लिखेंगे कि मुल्ज़मान की बरीयत के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे और मंशियात का नासूर हमारे माशरे से इख्तिताम पजीर हो जाएगा और अपने मुक़द्दर से दो चार हो जाएगा। और जिस तरीके से ये इख्तिताम पजीर होगा और ख़ात्मे से दो चार होगा, उसी तरह हमारी कौम तरक्की भी करेगी और मंशियात के नासूर और जो कि फैमिलीज़ को तबाह कर रहा है, जो कि जिसके रेमिफिकेशंस में हम आपको किसी और किस्त में बताएंगे, इस नासूर के ख़िलाफ़ जंग जीती जा सकेगी। आज हमारा टॉपिक होगा ज़िमनी नंबर 2, जिसमें हम आपको बतलाएंगे किस तरीके से मजिस्ट्रेट साहब के साथ रूबरू किस तरीके से मुल्ज़म को पेश कराया जाएगा और मुल्ज़म को जुडिशल यानी कि जेल कैसे भेजा जाएगा और रिकवरी के मुतल्लिक़ किस तरीके से प्रोसीडिंग्स को आगे बढ़ाया जाएगा। इस ज़िमनी में हम आपको ये बतलाएंगे। ज़िमनी के कॉलम होते हैं 3, जिसमें हम आपको पहले बताते हैं कि तारीख़, पहले कॉलम में लिखते हैं तारीख़, माह, वक्त जिस पर कार्रवाई की गई। दूसरे नंबर पर हम रिपोर्ट नंबर, सिलसिलावार रिपोर्ट नंबर आपने बताना है, नंबर शुमार सिलसिलावार यानी कि फ़िक्रा नंबर क्या होगा उसके मतलब आपने बतलाना है। और तीसरे नंबर पर कॉलम में हम लिखते हैं हालात तफ्तीश। अब पहले कॉलम पर हम लिखेंगे तारीख़ और इसके अलावा वक्त लिखेंगे और बजे, जिस वक्त हमने मुल्ज़म को मजिस्ट्रेट साहब के रूबरू पेश कराया है और किस तरीके से मजिस्ट्रेट साहब ने इस मुल्ज़म को आगे भेजा है और जेल की तरफ रवाना कर दिया है और कौन से सवालात वगैरह आप मजिस्ट्रेट साहब ने तफ्तीशी अफसर से इस ज़िमनी में पूछे हैं या इस तफ्तीश के दौरान या इस प्रोसीजर के दौरान पूछे गए हैं। तो शुरू करते हैं। इसमें हमने टाइटल सेम रखना है, आपको पहले भी अर्ज़ किया जा चुका है। पुलिस फार्म नंबर 54 और -25 फ़िक्रा नंबर 1 होता है। इस पुलिस फार्म का ये ज़िमनी कहलाती है और ये बैरूनी ज़िमनी कहलाती है। इसमें हमने आप तफसीलात लिखनी होती हैं। पहले हमने अर्ज़ कर दी थी ज़िमनी नंबर 1 की तफसीलात में, हमारी एक पुरानी एपिसोड आप देख सकते हैं। अब हमने सिर्फ नफ्स मज़मून लिखना है कि किस तरीके से ज़िमनी को आगे बढ़ाया जाएगा। हालात तफ्तीश लिखेंगे, जिसमें हम लिखेंगे सरकार बजरिया। अब SI थाना मुदई, जिस बंदे ने ये कंप्लेंट लॉन्च की थी, जिस शख्सियत ने, सब इंस्पेक्टर साहब ने कंप्लेंट लॉन्च की थी और कंप्लेंट से मुराद ये कि जिन्हें पर्चा दिया था उनका हम नाम लिखेंगे कि कौन से मुदई हैं इस मुकदमे के। बाद में हम बनाम लिखेंगे यानी कि जिस मुल्ज़म पर पर्चे दिए गए या मुल्ज़मान पर पर्चे दिए गए और मुल्ज़मान की तफसील कि उनका स्टेटस क्या है इस वक्त। उर्फ़, उनका उर्फियत लिखेंगे मुल्ज़म की और वालिद का नाम लिखेंगे और कौम लिखेंगे। सकना लिखेंगे कौन सी जगह का रहायशी, और थाना लिखेंगे और ज़िला लिखेंगे। बाद अज़ा ये भी बतलाएंगे, ब्रैकेट में हम बताएंगे गिरफ़्तार मुल्ज़म अभी किस स्टेटस पर है, वो हवाला जुडिशल जा चुका है, बरचलान है या जो भी स्टेटस का है या हवालात में है, तो ये आप तफसीलात उसमें ब्रैकेट में वाज़े करेंगे। अब आप बताएंगे किसने इसको मरतब किया है ज़िमनी को। आप बताएंगे मुरतबा SI तफ्तीशी अफसर यानी कि IO, इंचार्ज शोबा तफ्तीश नारकोटिक्स यूनिट NIU। आपने थाना बतलाना है। अगर 3 थाने एक NIU के ऑफिसर के पास हैं तो आप फिर भी वही थाना लिखेंगे, 3 थानों का नाम नहीं लिखेंगे। जिस तफ्तीश के सिलसिले में आप उस थाने में मौजूद हैं, उस थाने में तफ्तीश हो रही है, उसी थाने का आप नाम लिखेंगे जिसमें पर्चा दर्ज हुआ है। अब आप वक्त लिखेंगे, उसके बाद फ़िक्रा नंबर लिखेंगे 1। जनाब आली बहवाला रिपोर्ट ज़िमनी मुरतबा खुद जो पिछली ज़िमनी थी आपने जो पहले दर्ज की थी उसके मुताबिक उसके रेफरेंस के साथ आप आगे बढ़ रहे हैं। खुद गुजारिश है कि इस वक्त मुल्ज़म, अब उन मुल्ज़म का नाम लिखना है अपना, आपने उस मुल्ज़म का नाम लिखना है जो आपकी हिरासत में उस वक्त गिरफ़्तार शुदा की हिरासत इख्तियारी इख्तिताम पजीर है। मुल्ज़म इस वक्त बंद हवालात थाना है। मुल्ज़म बंद हवालात थाना शुद को ज़ेरे निगरानी खुद बहरासत। अब उन कांस्टेबलान के नाम आपने लिखने हैं और नंबर, बेल्ट नंबर लिखने हैं जिनके हमरा आपने लेकर मुल्ज़म को आगे की तरफ जाना है यानी कि मजिस्ट्रेट्स के साहब की तरफ पेश करना है। हवालात थाना से निकलवा कर दुरुस्त हथकड़ी लगाकर, हथकड़ी का कुंडा फ़लाँ कांस्टेबल की पेटी से गुजार कर बाद तरतीब दरख्वास्त रिमांड हवालात जुडिशल 14 यौम बसवारी। अब आपने सवारी बतलानी है कौन सी है जिस सवारी पर आप ये सारी कार्रवाई करेंगे और मुल्ज़म को लेकर वहाँ पहुँचेंगे।
ملزم ہمراہ لے کر بغرض پیش کرنے بعدالت جناب. اب آپ نے اس مجسٹریٹ صاحب کا اگر نام لکھنا چاہیں تو ٹھیک ہے، بہتر ہے کہ نام نہ لکھیں لیکن صرف عہدہ لکھ دیں اور علاقہ لکھ دیں کہ کس مجسٹریٹ صاحب کی عدالت میں آپ پیش کریں گے. مجسٹریٹ صاحب کچہری، اب کچہری بتائیں گے کون سی ہے، مطلب پتوں کی ہے، چونیاں جا رہے ہیں، چیچوں کی ملیاں جا رہے ہیں، یا آپ جہلم کے سہاوا میں جا رہے ہیں یا کسی اور جگہ پنجاب بھر میں چیچا وطنی فرض کریں، تو آپ نے اس جگہ کچہری کا نام لکھنا ہے جس کچہری میں آپ ملزم کو پیش کریں گے. ماڈل ٹاؤن لاہور ہے یا اسی طرح کچہری ہے، ضلع کچہری ہے، یہ اس طرح آپ بتانا ہے کہ مجسٹریٹ صاحب کہاں بیٹھتے ہیں اور کس کچہری میں آپ پیش کریں گے ان کو. روانہ ہوتا ہوں. نمبر 2 فقرہ لکھیں گے اس وقت. اب آپ بتائیں گے کہ میں اس وقت روبرو عدالت پہنچ چکا ہوں اور عدالت میں کیا کارروائی ہونے جا رہی ہے. ایس آئی اس وقت میں ماں ہمراہی. اب آپ نے کانسٹیبلان کے نام دوبارہ ریپیٹ کرنے ہیں. کو اب ملزم کا نام لکھنا ہے. ملزم فلاں کو ہمراہ زیر حراست لے کر زیر نگرانی خود برائے پیش کرنے بعدالت جناب علاقہ مجسٹریٹ صاحب. اب مجسٹریٹ صاحب کا پھر دوبارہ عہدہ اور ان کی لوکیشن بتانی کس علاقے کی جورسڈکشن کے وہ مجسٹریٹ صاحب ہیں. پہنچا ہوں. ملزم کو بعد کروانے درخواست حاضہ فارورڈ انسپیکٹر لیگل صاحب. یا آپ نے لکھنا ہے اگر انسپیکٹر لیگل کسی زمانے میں ہوا کرتے تھے ان کی سے فارورڈ ہوتی تھی، اب اے ڈی پی پی صاحبان ہوتے ہیں، یا جس بھی آفیسر سے درخواست، جس بھی پروسیکیوشن برانچ سے یا کسی بھی جگہ سے درخواست آپ کی ریمانڈ جوڈیشل کی فارورڈ ہو، یا ڈی ایس پی متعلقہ حلقہ افسر سے اگر فارورڈ ہو، یہ جو پریکٹس ہو کسی صوبے میں، یہ بھی پریکٹس ہو سکتی ہے، تو آپ نے اس طریقے سے وہی ان شخصیت کا نام لکھ دینا ہے. ماں مثل درخواست ریمانڈ حوالات جوڈیشل 14 یوم ریکارڈ پیش عدالت کیا جا رہا ہے. 3 نمبر پہ آپ نے فقرہ لکھنا ہے. اس وقت کمرہ عدالت سے ماں ملزم ماں ریکارڈ آیا ہوں. جناب جج صاحب جو کمرہ عدالت میں تشریف فرما ہیں کو چند لمحے قبل ملزم کو حوالات جوڈیشل جسمانی کیے جانے کی استدعا کی ہے، جس پر جناب مجسٹریٹ صاحب نے بعد ملاحظہ مطالعہ مثل و درخواست ریمانڈ حوالات جوڈیشل و استفسار ملزم کو حوالات جوڈیشل 14 یوم بھجوائے جانے کا حکم صادر فرمایا ہے، اور ملزم کو ماہ 173 سواد فے رپورٹ آئندہ. اب آپ نے دن بتانے ہیں کہ کتنے دن کے بعد اس ملزم کو دوبارہ جج صاحب نے طلب کیا ہے. بتقرر پیش عدالت کرنے کا حکم دیا ہے. نیز مجاز عدالت میں 16 بی زواد فے کے مطابق سیل شدہ مال مقدمہ بھی پیش کیا گیا ہے. مجسٹریٹ صاحب نے بعد سرسری ملاحظہ مال مقدمہ کو محفوظ بنانے کے متعلق ہدایات مناسب جاری کر کے اس مال پر اپنے تصدیقی دستخط اور مہر ثبت کر دیے ہیں. نقل پرچہ اب آپ نے پرت بتانا ہے. ریمانڈ جوڈیشل حاصل کی ہے جو لف مثل کر دی ہے. اصل پرت حوالے اہل مد ہوئی، نیز روبکار حاصل کر لی ہے. ملزم کا وارنٹ حوالات جوڈیشل جاری کروا کر بعد وصولی ریکارڈ میں ماں ہمراہی ملزم زیر دفعہ کو ہمراہ لے کر دفتر. اب اپنے آفیسر کا نام بتلانا ہے کہ جس دفتر میں سی آر اوز کا ہوگا، ایس پی صاحب ہیں یا اور دفتر ہے، تو آپ نے بتلانا ہے، ڈویژن بتلانی ہے کس دفتر میں آپ نے سی آر او کروایا. بغیر سی آر او حاضر آیا ہوں جو سی آر او مکمل کروایا ہے. آئندہ روانہ. اب آپ نے جیل کا نام لکھنا ہے جس جیل میں جانا ہے. جھنگ ہے فرض کریں، میاں والی ہے، یا لاہور کی 2 جیلز ہیں، راولپنڈی کی اڈیالہ جیل ہے، وہاں پہ آپ نے جیل کا نام بتلا دینا ہے. جیل کا ہوتا ہوں. اب 4 نمبر فقرہ ہے جو کہ وائنڈ اپ کریں گے اس سارے پروسیجر کو، کس طریقے سے تفتیشی افسر نے آج کون سی ایکٹیویٹی کی، اور ضمنی نمبر 2 کس طریقے سے اختتام پذیر ہو رہی ہے. یہ سمجھ لیں ایک اختتامی مراحل اس کے بتلا رہے ہیں ہم. اس وقت ماں ہمراہی پولیس ملزم کو ماں جیل وارنٹ ہمراہ لے کر فلاں جیل جو آپ نے پہلے بتلا دی ہے پہنچا ہوں. ملزم کو ماں جیل وارنٹ حوالے جیل وارنٹی کیا گیا ہے، جس نے بعد تصدیق کوائف ملزم. اب جیل کے وارنٹی تمام کوائف کی تصدیق کرتے ہیں، اس کا میڈیکل وغیرہ چیک کرتے ہیں کہ وہ بندہ صحت مند ہے کہ نہیں اور اس کی کیا صورتحال ہے. داخل جیل کر لیا ہے. میں اب ماں ہمراہی ملازم واپس تھانہ کا روانہ ہوتا ہوں اور دیگر ضروری کار سرکار میں مصروف ہوتا ہوں. اب آپ نے پھر بجے لکھنا ہے کتنے بجے آپ یہ ضمنی اختتام پذیر کر رہے ہیں. وہ ٹائم آپ لکھیں گے کہ آپ اس ضمنی میں
اختتام پذیری کے بعد آپ کیا کریں گے اور آپ نے کیا اس بریف لکھیں گے، اس کا خلاصہ لکھیں گے ضمنی کا، پوری خلاصہ لکھ کے سائڈ پر آپ لکھیں گے، خلاصہ لکھیں گے اور ایک آخری فقرہ آپ لکھیں گے کہ اس کو وائنڈ اپ کیسے کیا گیا ہے۔ ضمنی فقرہ نمبر 5 ہوگا ضمنی نمبر 2 کا۔ اس وقت ماں ملازمان واپس تھانہ پہنچا ہوں، امروز ملزمان پیش عدالت ہو کر حوالات جوڈیشل جا چکے ہیں۔ آئندہ کیا کرنے والے ہیں، اسٹریٹجی بتائیں گے کہ آئندہ ہم نے کیا کرنا ہے، اس منشیات کے مقدمات کی تفتیش میں آگے کیسے بڑھنا ہے۔ آئندہ پارسل نمونہ و بقیہ مال مقدمہ کو بروقت اولین فرصت میں اندر میعاد قانونی، جو کہ 72 آورس ہے یا 48 آورس ہے، یہ آپ نے بتلانا ہے، اندر میعاد قانونی بالترتیب پی ایف ایس سے اور صدر مال خانہ جمع کرایا جائے گا۔ تفتیش مقدمہ جاری ہے، میں مصروف دیگر کار سرکار ہوتا ہوں۔ پھر آپ نے خلاصہ ایک سائڈ پر لکھ دینا ہے، رائٹ سائڈ پر پورشن میں پہلے کالم میں، جس میں آپ بتائیں گے کہ آج کی ایکٹیویٹیز ہم نے کیا کی ہیں، وہ بتائیں گے۔ ملزم حوالات جوڈیشل رپورٹ ضمنی مرتب ہو کر ارسال خدمت ہے، یہ آپ نے تمام تفصیل دینی۔ آخر میں آپ نے لازماً جب بھی ضمنی لکھنی ہے، کوئی بھی کسی بھی کیس میں ضمنی لکھنی، تو نام تفتیشی، اس کے دستخط، اس کی تعیناتی کہاں پہ ہے اور شعبہ کون سا ہے، اور ساتھ میں تھانہ آپ نے بتلانا ہے اور تاریخ بتلانی ہے۔ یہ آپ کی ضمنی نمبر 2 ہوگی۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، دوستوں میں بتلائیے گا، اور اس کے علاوہ اس میں کامنٹ باکس کیجیے گا۔ اگر آپ کے پاس تفتیشی نکات موجود ہیں تو ان میں بھی آپ ہماری امداد کر سکتے ہیں، اور کامنٹ باکس میں مختلف تفتیشی نکات ڈال سکتے ہیں اور آپ ہمیں گائیڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا اہم کیس رہا ہے جس کی تفتیش کے متعلق آپ کچھ معلومات ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں یا ناظرین سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ پھر بھی کامنٹ باکس میں کامنٹس ڈال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ منشیات کے ناصور کے خلاف کام کرنا چاہتے ہیں اور نارکوٹکس کے خلاف آپ کمپین کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو گڑی شاہو لاہور میں موجود ہیں سید ذوالفقار حسین گیلانی، سید محسن گیلانی، جو میرے ہمراہ کام کرتے ہیں، اور ان کی این جی او ہے ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب، جس میں آپ سمپوزیا، واکس، پوسٹر کمپٹیشن وغیرہ میں شرکت کر سکتے ہیں، اور مختلف ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز اور لیگل انسٹیٹیوٹس کے ساتھ کوارڈینیشن کر کے ہم منشیات کے خلاف کمپین لانچ کر رہے ہیں۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔